पहले मैं हाथ मुँह धोना चाहता हूँ, मैंने कहा। बख्शू ने मेरी तरफ देखा, फिर हंस कर बोला, साईं सरकार, हम किसी 5 स्टार होटल में नहीं बैठे, ये जंगल है साईं, जंगल। इसने अपनी ही बात पर ज़ोरदार कहका लगाया। इसमें आखिर हलक फाड़ने की क्या बात है? मैंने सर्द लहजे में पूछा। और तुम अपना लहजा दुरुस्त करो, मुझे एकदम गुस्सा आ गया। गर्मी क्यों खाता है बाबा? हुजूर बख्श ने कहा। यहाँ तो बको मत, मैंने इसे बुरी तरह झिड़क दिया। और अपने काम से काम रखो साईं। ये हुजूर बख्श ने बख्शू से कुछ कहना चाहा, मगर इसने हाथ उठाकर हुजूर बख्श को खामोश रहने का इशारा किया। फिर मुझसे मुखातिब हुआ, साईं कोई गलती हो गई मुझसे? नहीं यार, गलती तो मुझसे हुई है, मैंने तल्ख लहजे में कहा। साईं अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो मुझे माफ़ कर दें। बख्शू ने मेरे आगे हाथ जोड़ दिए। हुजूर बख्श ने हैरत ज़दा नज़रों से पहले मुझे बख्शू को देखा और खामोशी से उठकर चला गया। मैंने जल्दी से इसके दोनों हाथ थाम लिए। मुझे शर्मिंदा मत करो बख्शू, मैंने कहा। मुझे न जाने क्यों गुस्सा आ गया था। साईं हंसी मुझे इस बात पर आई थी कि यहाँ तो हमें पीने का पानी भी नहीं मिलता है। यहाँ से तकरीबन 1.5 मील के फासले पर है दरिया। नहाने धोने के लिए भी हमें वहाँ जाना पड़ता है। पीने का पानी भी हम लोग वहीं से भर लाते हैं। फिर मुस्कुराकर बोला, साईं आप खाना तो खा लो, बातें तो बाद में होती रहेंगी। भूख से मेरा भी बुरा हाल था, इसलिए मैं भी खाने में शरीक हो गया। साईं आपने ये नहीं पूछा कि मैं आपको कहाँ लाया हूँ और ये कौन लोग हैं? बात ही है बख्शू, मैंने जवाब दिया। मैं जब किसी पर एतबार कर लेता हूँ तो फिर इससे कुछ नहीं पूछता। ये शायद मेरी खामी है या खूबी है, मैं कुछ कह नहीं सकता। मैं भी सिंध के बहुत बड़े और गैरतमंद कबीले का बेटा हूँ साईं। बख्शू एकदम जज्बाती हो गया। आप तो मेरे दोस्त भी और मेहमान भी। मेहमान के लिए तो हम हर वक्त जान कुर्बान करने को तैयार रहते हैं। मुझे वो वक्त भी याद है जब मेरी ज़िंदगी आपके हाथ में थी। जब 2 सरदारों में मुकाबला होता है साईं, तो हारने वाले सरदार के साथी भी ठिकाने लगा दिए जाते हैं या फिर वो नए सरदार के आगे हथियार डाल देते हैं। आपने माहरम खान को मर्दों की तरह शिकस्त दी थी साईं। आप चाहते तो छोड़ो इस बात को, मैंने कहा। ना मैं कहीं का सरदार हूँ ना वडेरा, मेरी ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं थी। मैं तो बस माहरम खान को सजा देना चाहता था। खैर तुम खाना खाओ, मैंने सर झटक कर कहा। फिर मुझे ख्याल आया कि बख्शू से पूछूं, पुलिस वालों ने हमें इतनी आसानी से क्यों छोड़ दिया? मेरी बात सुनकर बख्शू मुस्कुराया और बोला, साईं वो पुलिस वाले सरकार से ज़्यादा हमारे वफादार हैं। हर महीने इन्हें भत्ता मिल जाता है तो वो क्यों हमें पकड़ते? तुमने इससे क्या कोड वर्ड में बात की थी? मैंने पूछा। मैंने यादाश्त पर जोर दिया तो मुझे बख्शू का वो जुमला भी याद आ गया जो इसने अदा किया था, ये मुसाफिर तुम्हारा कोड है या अल्लाह साईं का नौकर? साईं आप तो बहुत ज़हीन हो, बख्शू हंस कर बोला। मेरा ख्याल था कि चेकिंग के लिए आर्मी वाले मौजूद होंगे। अगर मुझे मालूम होता कि वहाँ सिर्फ पुलिस वाले हैं तो मैं खुद गाड़ी से उतरता, ना आपको उतरने देता। मुझे इल्म तो था कि पुलिस के चंद एहलकार डाकुओं की सरपरस्ती कर रहे हैं, मगर मुझे इस खबर की सदाकत में शुबा था। अगर ये वाक़या मेरे साथ न होता तो शायद मैं अब भी इस बात पर यकीन न करता। खाने से फारिग होने के बाद चाय का दौर चला। इस दौरान में बख्शू मुसलसल बोलता रहा। इसने बताया कि पुलिस के एहलकार न सिर्फ हमारी तरफ से चश्म पोशी करते हैं, बल्कि हमारे खिलाफ होने वाले ऑपरेशन की इतला भी पहले से हमें पहुंचा देते हैं। बाबा साईं इस वक्त कहाँ होंगे? मैंने पूछा। आहिस्ता बोलो साईं, बख्शू ने धीमे लहजे में कहा। इस सिलसिले में अभी कोई बात मत करो, मैं कोशिश करूंगा कि बड़े साईं को इन लोगों के चुंगल से निकाल लाऊं। मगर कैसे? मैंने उलझ कर पूछा। दूसरी पार्टियों के लोग इन्हें तुम्हारे हवाले क्यों करेंगे? मैंने जानबूझकर ग्रोह की बजाय पार्टी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। बख्शू एक मरतबा फिर मुस्कुराने लगा। हर काम यहाँ बहुत मुनज़्ज़म तरीके से होता है। अगवा किए हुए लोग एक दूसरे को बेच दिए जाते हैं, ख़ासतौर पर ऐसे लोग जिनके लवाहिकीन से कुछ मिलने की उम्मीद न हो या इन्हें ज़्यादा देर तक कैद में रखना ख़तरे का बाइस हो। दूसरी पार्टी सौदेबाजी करती है। इस सौदे में भी एक तरह का रिस्क होता है। या तो ख़रीदने वाले को 2 लाख के 10 लाख मिल जाते हैं या फिर इसके 2 लाख भी डूब जाते हैं। बाज़ लोगों के लवाहिकीन तावान की एक पाई भी देने को तैयार नहीं होते। अगवा होने वाला मरे या जिए, इन्हें इसकी कोई परवाह नहीं होती। बड़े साईं को ज़्यादा दिन कैद में रखना भी ख़तरनाक है। वो कोई मिलियनेयर या राशि अफसर नहीं है, बल्कि यहाँ के बहुत बड़े जागीरदार हैं। फौजी हुकूमत के कई जनरलों से बल्कि सदर से भी इनके ज़ाती ताल्लुकात हैं। ऐसे शख्स को कैद में रखने का मतलब है खुदकुशी। बाबा साईं के लिए उन्होंने कितना तावान तलब किया? मैंने पूछा। 1 करोड़ रुपए, बख्शू ने जवाब दिया। इनकी दूसरी शर्त मान ली जाए तो वो रुपया छोड़ देंगे। और इनकी दूसरी शर्त क्या है? इनकी दूसरी शर्त है कामरान, बख्शू मुस्कुरा कर बोला। अगर कामरान को इनके हवाले कर दिया जाए तो वो बड़े साईं को छोड़ देंगे। मैं चंद लम्हे तक खामोशी से इसे घूरता रहा, फिर सर्द लहजे में बोला, ये सब मालूमात तुम्हारे पास कहाँ से आई? ये सब तो अखबारात में छप चुका है साईं, बख्शू ने कहा। यह कोई राज नहीं है,
यहाँ कर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे तुम्हारे ग्रोह का सरदार महरम खान नहीं बल्कि कोई और था। सरदार की मौत के बाद तो पूरा निज़ाम दरहम बरहम हो जाते हैं, मगर तुम्हारा सब काम उसी तरह चल रहा है। मेरी बात सुनकर बख्शू फिर मुस्कुराया और बोला, आपका अंदाज़ा दुरुस्त है साईं। महरम खान पहले अकेला ही काम करता था, बाद में पीर मोहम्मद के साथ शामिल हो गया था, क्योंकि पीर मोहम्मद ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा असर व रसूख वाला है। यहाँ डाकुओं के कितने गिरोह हैं बख्शू? मैंने हैरत से पूछा। ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ का हर आदमी डाकुओं के टोले में शामिल हो गया हो। अब से 3-4 साल पहले तो यहाँ डाकुओं के सिर्फ 2-3 गिरोह थे, मगर हुकूमत की ज़्यादतियों, वडेरों की जुल्म और बेरोज़गारी की वजह से हर नौजवान डाकू बन गया है। इन डाकुओं में ज़्यादा तादाद पढ़े लिखे नौजवानों की है। अगर यही हाल रहा साईं तो एक वक्त ऐसा भी आएगा जब हमारे इलाके में सिर्फ डाकू होंगे या पुलिस वाले। बख्शू जज्बाती हो गया। मुझे तो तुम भी पढ़े लिखे लगते हो, मैंने कहा। महरम खान का कोई साथी अनपढ़ नहीं है साईं। फिर इसकी आवाज़ सरगोशी में तब्दील हो गई और मैं तो बड़े साईं के कहने पर गिरोह में शामिल हुआ था, मगर किसी भी मसले का हल ये तो नहीं होता। मैंने कहा, साईं हल तो वो भी नहीं है जो आप कर रहे हैं। आप भी तो पढ़े लिखे हैं, फिर आपने हथियार क्यों उठा लिए? मैंने हथियार उठाए हैं मुल्क के दुश्मनों के खिलाफ, CIA, रॉ और मोसाद के खिलाफ। मेरी दुश्मनी अपनों से नहीं बल्कि गैरों से है। इसी वक्त बाहर बहुत से लोगों के बोलने की आवाज़ें आने लगीं। बख्शू जल्दी से उठते हुए बोला, शायद साईं पीर आ गया है। दूसरे ही लम्हे दरवाज़ा खुला और कई आदमी अंदर आ गए। इनके जिस्मों पर गहरे रंग के ढीले ढाले शलवार सूट थे, पैरों में लेदर के लॉन्ग बूट थे। इनमें से कई ने शलवार के 5-6 जूतों में अड़स लिए थे। इनके पीछे पीछे कई आदमी मजीद दाखिल हुए। वो 3 आदमियों को बाजू से पकड़कर घसीटते हुए ला रहे थे। इन्हें देखते ही मैं समझ गया कि ये तीनों मग़वियान हैं। इन्हें यकीनी तौर पर तावान के लिए अगवा किया गया होगा। सबसे आखिर में जो शख्स कमरे में दाखिल हुआ वो हॉलीवुड के किसी काउबॉय फिल्म का किरदार लग रहा था। इसने जीन्स और जैकेट पहन रखी थी, पैरों में ब्राउन लेदर के लॉन्ग शूज़ थे, शाने पर एक राइफल झूल रही थी और बेल्ट के साथ दाएं बाएं दोनों होलिस्टर में रिवॉल्वर थे। इनकी पुश्त पर कैनूस का एक थैला भी बंधा हुआ था। बस किसी काउबॉय में और इसमें फ़र्क ये था कि इसके सर पर हैट की बजाय पगड़ी थी। वही शख्स पीर मोहम्मद या पैरल था। इस दौरान में हुजूर बख्श ने मुस्तैदी का मुजाहिरा करते हुए एक पेट्रोमैक्स लैंप रोशन कर दिया। लैंप की रोशनी से पूरा कमरा मुनव्वर हो गया था। बख्शू ने आगे बढ़कर इसे सलाम किया और बोला, साईं मेरे पास एक बुरी खबर भी है। इसने इस्तफसार तलब नज़रों से बख्शू को देखा। साईं वो महरम खान, मुझे मालूम हो चुका है बाबा। इसने बख्शू की बात काटी, मगर महरम खान का कातिल मेरे हाथ से बचेगा नहीं। मैं इसे ज़मीन की तह से भी खोद निकालूंगा। इसकी बात सुनकर मेरे जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। गोया मैं पीर मोहम्मद का दुश्मन था। मैंने सोचा कि अब पहली फुर्सत में यहाँ से निकलना होगा। पैरल के लिए प्याल के ढेर ही पर एक रली बिछा दी गई थी। एक आदमी ने आगे बढ़कर पैरल के शाने से लटकी हुई राइफल और पुश्त पर लदा हुआ कैनूस का बैग उतार लिया। पैरल इत्मीनान से पांव फैलाकर रली पर नीम दराज हो गया। एक आदमी आगे बढ़कर इसके जूते उतारने लगा। कैदियों को वहां से किसी नज़दीकी कमरे में ले जाया गया था। इनके जोर जोर से बोलने की आवाज़ें आ रही थी। पैरल जूते उतरवा कर इत्मीनान से बैठ गया तो बख्शू ने अचानक कहा, साईं मेरा एक दोस्त भी मेरे साथ आया है। कौन दोस्त? पैरल संभल कर बैठ गया। कहीं पुलिस का मुखबर तो नहीं है? नहीं साईं, बख्शू जल्दी से बोला। वो बेचारा तो खुद पुलिस से छुपता फिर रहा है। मेरे जिस्म में एक मरतबा फिर सनसनी दौड़ गई और बेख्तियार मेरा हाथ जैकेट की जेब में चला गया जिसमें लोडेड रिवॉल्वर मौजूद था। अदा मंजूर बख्शू ने मुझे मुखातिब किया, आओ बाबा साईं को सलाम करो। मैं अपनी जगह से उठा और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ इसके सामने जाकर खड़ा हुआ। फिर मैंने बहुत अदब से इसे सलाम किया और सिंध के रिवायती अंदाज में झुककर इसके पैर छूना चाहे। पैरल ने जल्दी से मेरे हाथ थाम लिए और पुरखलूस लहजे में बोला, ना बाबा ना, बख्शू का मेहमान हम सब का मेहमान है। फिर इसने मुझे अपने करीब बैठने का इशारा किया और बख्शू से बोला, अरे बाबा, मेहमान को कुछ पानी टुक्कर कुछ चाय पानी भी दिया है या अभी हम खाना ही खा रहे थे साईं? बख्शू जल्दी से बोला। फिर पैरल को कुछ याद आ गया। वो बख्शू से बोला, बख्शू, अदम महरम खान तुम्हारे सामने मारा गया है। मैं इस वक्त दूसरे कमरे में बंद था साईं। बख्शू ने जवाब दिया, मरने के बाद मैंने इसकी लाश देखी थी। इसके कातिल को नहीं देखा था? पैरल ने पूछा। साईं देखा तो नहीं था, मगर मेरा अंदाजा है कि वो कौन हो सकता है। पैरल के साथ साथ मैंने बीच होकर बख्शू की तरफ देखा। मेरे ज़हन में खतरे की घंटी बजने लगी। मैंने सोचा कि मैंने बख्शू पर एतबार करके कोई गलती की है। क्या वो पैरल को मेरा नाम बता देगा? महरम खान का कातिल कौन है? पैरल ने इस मरतबा सख्त लहजे में पूछा। साईं मुझे यकीन है कि महरम खान को रईस रहीम खान के गार्ड अली मुराद ने कत्ल किया है। अली मुराद ने? पैरल चौंक कर बोला।
مگر علی مراد تو خود بھی مارا گیا ہے۔ بخشو نے چونکنے کی اتنی فطری اداکاری کی کہ میں شش کر اٹھا، مگر جب میں وہاں سے فرار ہوا تھا تو وہ زندہ تھا۔ ہاں، مگر بعد میں رئیس کے کراچی والے بنگلے پر حملہ ہوا تھا، جس میں رئیس کے 2-3 آدمی اس کے علاوہ بھی مارے گئے ہیں۔ پھر وہ چونک کر بولا، مگر تم نے یہ نہیں بتایا بابا کہ اس نے تمہیں چھوڑ دیا کیسے؟ میں آپ کو وہی تو بتا رہا تھا۔ محرم خان کے بعد غلام نبی بھی مارا گیا، بخشو نے کہا۔ پھر رئیس کے ایک آدمی نے ہم لوگوں کو باہر نکالا تھا۔ اس وقت تک دونوں لاشیں وہیں موجود تھیں۔ علی مراد نے ہم لوگوں سے کہا تھا کہ اب تم لوگ آزاد ہو، جہاں چاہو جا سکتے ہو۔ پیرل کا رویہ ایک دم بدل گیا اور وہ کھا جانے والی نظروں سے بخشو کو گھورنے لگا۔ بخشو بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بیٹھا رہا۔ مجھ سے جھوٹ بول مت بخشو، پیرل نے درست لہجے میں کہا، اور مجھے سچ سچ بتا دے کہ اصل واقعہ کیا ہے۔ اس میں تمہیں کسی بات پر شبہ ہے؟ بخشو بھی اس کی طرح خدا کر بولا۔ علی مراد نے تم لوگوں کو چھوڑ دیا؟ میں نے یہی کہا ہے، بخشو درست لہجے میں بولا۔ میں وہاں اکیلا نہیں تھا بلکہ ہمارے ساتھ اور لوگ بھی تھے، وہ بھی یہاں پہنچنے والے ہوں گے۔ تم اصل واقعات ان سے پوچھ لینا، جھوٹ اور سچ معلوم ہو جائے گا۔ اور وہ کامران کہاں ہے بابا؟ اس مرتبہ پیرل کا لہجہ قدرے نرم تھا۔ اس کی زبان سے اپنا نام سن کر میں بری طرح چونک اٹھا۔ کامران تو سائیں اس وقت رئیس کی گوٹ میں ہے۔ پیرل اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور خود کلامی کے انداز میں بولا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کراچی سے ناصر کا کوئی دوست نہیں بلکہ کامران آیا ہے اور اس نے پولیس کو بھی غلط نام بتایا۔ خیر، اس سے بھی نہیں مل لیا جائے گا۔ پھر وہ اٹھتا ہوا بولا، ابھی تم سب لوگ آرام کرو، صبح سویرے ہمیں یہاں سے نکلنا ہے۔ بخشو مجھے لے کر اس کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کمرے کے برابر میں ایک اور اتنا ہی بڑا کمرہ تھا۔ دونوں کمروں کے سامنے خاصا لمبا چوڑا احاطہ تھا، جس میں اس وقت پرانی سی ایک جیپ بھی موجود تھی۔ احاطے کے چاروں طرف دیوار کی بجائے کانٹے دار خودرو جھاڑیاں اگی ہوئی تھی۔ دوسرے کمرے میں بھی 2-3 آدمی فیال کے بستر پر اس انداز میں سو رہے تھے کہ ان کی رائفلیں پہلوؤں میں رکھی ہوئی تھی۔ ہم بھی ایک گوشے کی طرف بڑھ گئے۔ فیال کے نرم ڈھیر پر لیٹتے ہوئے میں نے سرگوشی میں بخشو سے کہا، میری سمجھ میں اب تک یہ بات نہیں آئی کہ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ پیرل سے ہمیں رئیس کی خیر خبر مل سکتی ہے سائیں، بخشو نے سرگوشی میں جواب دیا، مگر وہ تو صبح سویرے کہیں جانے کی بات کر رہا ہے۔ میں نے کہا، کیا ہم اس کے ساتھ مارے پھریں گے؟ وہ ہمیں اپنے ساتھ نہیں لے جائے گا، بخشو نے جواب دیا۔ اس کی واپسی شام کو ہوگی، اسی وقت اس سے کوئی کام کی بات معلوم ہو سکے گی۔ میں جھنجھلا کر اٹھ بیٹھا، اتنا وقت نہیں ہے میرے پاس۔ میں نے کہا، بابا سائیں نہ جانے کے سال میں ہوں گے اور ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ مجھے خود بھی اندازہ نہیں تھا سائیں، بخشو نے آہستہ سے کہا، کہ یہاں ہمارا اتنا وقت ضائع ہوگا۔ بس ہم تو پولیس سے بچ کر ادھر نکل آئے۔ ایسا کرو، میں نے سوچتے ہوئے کہا، یہاں سے فوراً نکل چلو۔ سائیں، ابھی بخشو نے حیرت سے دہرایا، اس وقت تو ہمیں کوئی سواری بھی نہیں ملے گی۔ ہم آئے کس سواری پر تھے جو تمہیں اب سواری کی فکر پڑ گئی ہے؟ میں نے کہا، اٹھو، ہم پیدل جائیں گے۔ اس مکان سے باہر نکلے تو آسمان بادلوں سے ڈھک چکا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی تھوڑی دیر میں موسلادھار بارش شروع ہو جائے گی۔ خبردار، اچانک کوئی گرجدار آواز میں بولا۔ دوسری لمحے کسی رائفل کی سردنال میری گردن پر اٹکی۔ ہاتھ اٹھا اور واپس چلو، کرخ لہجے میں حکم دیا گیا۔ آواز سے مجھے اندازہ ہوا کہ ہمیں روکنے والا حضور بخش ہے۔ تو ہے ادا حضور بخش؟ بخشو نے اس کی طرف گھومتے ہوئے کہا۔ سائیں بخشو تم؟ اس نے حیران ہو کر پوچھا۔ تم اس وقت کہاں جا رہے ہو؟ مجھے جانو کی طرف جانا ہے، بخشو نے جواب دیا۔ ہم لوگ ابھی نکلیں گے تو صبح سویرے جانو تک پہنچ جائیں گے۔ مگر سائیں، تمہیں شاید یہ خبر نہیں ہے کہ جانو اپنے پرانے ٹھکانے پر نہیں ہے۔ یہ بات مجھے واقعی نہیں معلوم تھی۔ اب جانو کس طرف گیا ہے یہ تو سائیں مجھے نہیں معلوم۔ میرا خیال ہے کہ ہمارا کوئی آدمی نہیں جانتا جانو کہاں گیا ہے۔ دیکھا جائے گا، بخشو نے جواب دیا۔ کسی نہ کسی سے تو معلوم ہو ہی جائے گا کہ جانو اب کہاں ہے۔ پھر جلدی کرو، ہمیں اجالا ہونے سے پہلے جانو کے اڈے تک پہنچنا ہے۔ اچانک ایسی آواز آئی جیسے کوئی جھاڑیوں کی آڑ میں بھاگنے کی کوشش کر رہا ہو۔ حضور بخش نے چونک کر جھاڑیوں کی طرف دیکھا، پھر چیخ کر بولا، کون ہے؟ رک جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا۔ وہ دوڑتا ہوا خود بھی جھاڑیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے جاتے ہی بخشو نے میرا ہاتھ پکڑا اور اندھا دھند ایک پگڈنڈی پر بھاگنے لگا۔ جب ہم بھاگتے بھاگتے وہاں سے کافی دور نکل آئے تو اطمینان سے چلنے لگے۔ اب سیدھے گوٹ چلو، میں نے کہا۔ نہیں سائیں، ابھی گوٹ جا کر کیا کرو گی؟ ابھی تو ہمیں جانو سے ملنا ہے۔ جانو خود ہمارے پاس آئے گا، میں نے سوچتے ہوئے کہا۔ کیا یہ تو بھول ہی گئے تھے کہ اس نے رئیس کو رہا کرنے کے لیے تاوان کا مطالبہ کیا ہے؟ وہ خود نہیں تو اس کا کوئی خاص آدمی آئے گا؟ بخشو آہستہ سے ہنسا۔ تاوان کی وصولی کے لیے کوئی ڈاکو اپنا خاص آدمی نہیں بھیجتے۔ یہ کام وہ عام طور پر گاؤں والوں سے ہی لیتے ہیں۔ اگر کوئی شخص پکڑا بھی جاتا ہے تو ڈاکوؤں پر کوئی اثر نہیں پڑتا، بس وہ تاوان
سامان کی رقم دگنی کر دیتے ہیں یا پھر مغوی کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ گوڑ جا کر اطمینان سے سوچیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ میں نے طویل سانس لے کر کہا اور جلدی جلدی قدم اٹھانے لگا۔ وہ کچے کا علاقہ کہلاتا تھا، مقامی لوگ اسے بیلا بھی کہتے تھے۔ وہاں پگڈنڈی کے دونوں طرف مٹی کے اونچے نیچے ٹیلے اور خودرو جھاڑیاں تھیں۔ ہم ایک ٹیلے کی آڑ سے باہر نکلے ہی تھے کہ ٹھٹک کر رہ گئے۔ ہم سے کچھ فاصلے پر نشیب میں ایک جیپ کھڑی تھی۔ جیپ کے بونٹ پر ایک لالٹین رکھی ہوئی تھی جس کی روشنی گھوپا اندھیرے میں بہت زیادہ لگ رہی تھی۔ اگر لالٹین روشن نہ ہوتی تو شاید مجھے پہلی نظر میں وہ جیپ دکھائی نہ دیتی۔ جیپ کے ارد گرد 4 آدمی بھی موجود تھے، مگر الجھانے والی بات یہ تھی کہ حلیوں سے وہ مجھے ڈاکو نہیں لگ رہے تھے۔ میں نے غور کیا تو معلوم ہوا ان میں سے 2 آدمی جیپ کا ایک پہیہ بدل رہے تھے، باقی 2 بے فکری سے سگریٹ پھونکنے اور باتیں کرنے میں مصروف تھے۔ ان کا فاصلہ ہم سے زیادہ نہیں تھا۔ اگر وہ بات چیت سرگوشی میں نہ کرتے تو آواز یقیناً ہم تک پہنچ جاتی۔ میں نے سرگوشی میں بخشو کو مخاطب کیا، یہ کون لوگ ہیں بخشو؟ معلوم نہیں سائیں کون لوگ ہیں، بخشو بھی سرگوشی میں بولا، مگر پوری طرح مسلح ہیں۔ یہ بات میں نے بھی نوٹ کی تھی۔ سگریٹ پینے والوں کی رائفلیں ان کے شانوں سے جھول رہی تھیں۔ ٹائر بدلنے والوں نے اپنی رائفلیں جیپ سے ٹکا رکھی تھی۔ سائیں میں معلوم کر کے آتا ہوں کہ یہ کون لوگ ہیں، بخشو نے کہا۔ کیسے معلوم کرو گے؟ میں نے پوچھا۔ پھر اس سے کیا فرق پڑے گا؟ فرق تو سائیں پڑے گا، بخشو نے آہستہ سے کہا۔ آپ مجھے پیچھے سے خبر دو، بخشو نے اٹھتے ہوئے کہا۔ میں اس سے روکنا چاہتا تھا مگر اس نے مجھے موقع ہی نہ دیا۔ میرے اعصاب بری طرح کشیدہ ہو گئے تھے۔ خواہ مخواہ کے خون خرابی کا میں کبھی قائل نہیں رہا۔ بخشو ایک طرح سے انہیں چھیڑنے گیا تھا، نتیجے میں کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ وہ کوئی بات سنے بغیر ہی بخشو کو گولی مار سکتے تھے۔ میرے دونوں ریوالور تو اسی وقت ہاتھ میں آ گئے تھے جب میں نے ان لوگوں کو دیکھا تھا۔ میری نظریں بخشو کے ہیولے پر جمی ہوئی تھی۔ خبردار! اچانک بخشو کی آواز نے سناٹے کو مجروح کر دیا۔ اس نے اتنے گرجدار لہجے میں یہ حکم دیا تھا کہ جی والوں کے ساتھ ساتھ میں بھی پوری طرح اچھل پڑا۔ ان لوگوں نے اپنی رائفلیں شانوں سے اتارنا چاہی مگر بخشو دھاڑ کر بولا، اپنے ہاتھ قابو میں رکھو ورنہ گولیوں سے چھلنی ہو جاؤ گے۔ تم لوگ چاروں طرف سے گھر چکے ہو۔ ان چاروں نے بے اختیار اپنے ہاتھ سروں سے بلند کر لیے۔ بخشو تیزی سے ان کی طرف بڑھ گیا۔ اسی تیزی سے میں نے بھی اپنی جگہ چھوڑ دی۔ میں ان کے نزدیک پہنچا تو انہیں غور سے دیکھنے کا موقع ملا۔ مجھے ان چاروں کی شکلیں کچھ مانوس سی لگ رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہی میں نے انہیں پہلے بھی کہیں دیکھا ہے۔ کون ہو تم لوگ؟ بخشو نے پوچھا۔ ہم لوگ شکاری ہیں، راستہ بھٹک کر اس طرف آ گئے ہیں۔ اگر ہمارے یہاں رکنے پر آپ کو اعتراض ہے تو ہم چلے جاتے ہیں۔ بکو مت، بخشو کا لہجہ درست ہو گیا۔ جھوٹ بولو گے تو جان سے جاؤ گے۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوا، سائیں آپ ذرا ان لوگوں کی تلاشی لیں۔ اب تک میں روشنی کے دائرے سے باہر تھا۔ میں تلاشی لینے کے لیے اندھیرے میں اس روشنی میں آیا تو ان لوگوں کو بری طرح چونکتے دیکھا۔ ان میں سے ایک بولا، کامران صاحب، اس وقت اگر کوئی میرے سر پر وزنی لٹھ پوری قوت سے رسید کر دیتا تو مجھے اتنی حیرت نہ ہوتی جتنی اس وقت ہوئی تھی۔ کون کامران؟ میں نے سنبھل کر پوچھا۔ کون ہو تم؟ میں نے ریوالور اس کی کن پٹی پر رکھ دیا۔ میں اصل میں درانی صاحب کا آدمی ہوں۔ یہ گویا میرے لیے دوسرا دھچکا تھا۔ میں نے جلدی سے پوچھا، درانی صاحب کہاں ہیں؟ درانی صاحب یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، اس آدمی نے جواب دیا۔ ہم نے جنگل میں ایک کیمپ لگا رکھا ہے۔ پھر وہ کچھ توقف کے بعد بولا، ہم اصل میں ایک مشتبہ گھڑ سوار کے تعاقب میں نکلے تھے کہ راستہ بھول گئے۔ اس دوران میں گاڑی کا ایک ٹائر بھی پنچر ہوگا۔ تم لوگ اتنے غیر محتاط تو نہیں ہو کہ دشمن تمہارے سر پر پہنچ جائے اور تمہیں معلوم بھی نہ ہو؟ ہم لوگ واقعی اتنے غیر محتاط نہیں کامران صاحب، دوسرے آدمی نے بدلے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے تو اس وقت آپ کی آمد کا علم ہو گیا تھا جب آپ یہاں سے کافی دور تھے۔ میں نے زمین پر کان لگا کر آپ کی آہٹیں سنی تھی اور ان لوگوں کو بتایا تھا کہ شمال کی سمت سے 2 آدمی اس طرف آ رہے ہیں۔ آپ جب ٹیلے کے پیچھے سے ہمارا جائزہ لے رہے تھے تب بھی ہم آپ سے بے خبر نہیں تھے۔ ہم نے جان بوجھ کر آپ کو نزدیک آنے کا موقع دیا مگر اسی خوش فہمی میں تم لوگ مار کھا گئے۔ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا، بازی اب بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، وہ جھنجھلا کر بولا۔ دوسری خوش فہمی ہے، ایک دوسرے کو زیر کرنے میں پھولوں کی بارش نہیں ہوتی ہے۔ گولیاں چلتی ہیں، گولیاں بڑی بڑی مت مارو۔ تم جب تک ہتھیار نکالو گے اس وقت تک تمہارا کام تمام ہو چکا ہوگا۔ مجھے کسی ہتھیار کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے تضحیک امیز لہجے پر درانی کا وہ ساتھی بننا گیا۔ بات چیت سے بھی وہ مجھے ضدی اور سرکش لگ رہا تھا۔ میں خالی ہاتھوں سے بھی ہتھیار کا کام لے سکتا ہوں، وہ دانت پیس کر بولا۔ بلکہ ہاتھ بھی کیا، تم تو صرف اشاروں سے ہمیں ہلاک کر سکتے ہو۔ میرا لہجہ تلخ ہو گیا۔ ایسی کوئی کوشش کرو گے تو یہ تمہاری تیسری اور آخری غلطی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد تم کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہو گے۔ رشید، اس کا ایک ساتھی قدرے بلند آواز میں بولا۔ بس اب خاموش ہو جاؤ۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوا، کامران صاحب پلیز اس کی باتوں کو سیریس نہ لیجیے گا۔ کیوں؟ میں نے سخت لہجے میں کہا، اس کا ذہنی توازن خراب ہے کیا؟ اگر ایسا ہے تو پھر یہ درانی کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ علاج کراؤ پہلے اس کا۔ مجھے رشید کا انداز ناگوار گزرا
رہا تھا۔ میں درانی صاحب کی وجہ سے آپ کا لحاظ کر رہا ہوں۔ رشید بھڑک گیا۔ ٹھیک ہے، میں نے پرسکون انداز میں جواب دیا، اس کا فیصلہ درانی ہی کے سامنے ہوگا۔ پھر میں اس کے آدمی سے مخاطب ہوا جس نے ہمارے درمیان مفاہمت کرانے کی کوشش کی تھی۔ چلو کیمپ کی طرف۔ میرا خیال ہے کہ ویل تبدیل کر لیا ہے تم لوگوں نے۔ ہم سب اسی جیپ میں سوار ہو گئے۔ بخشو نے کچھ کہنے کی کوشش کی تھی مگر میں نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کر دیا تھا۔ وہ شاید درانی کے ساتھیوں سے مطمئن نہیں تھا۔ جیپ اندھیرے میں تقریباً آدھے گھنٹے تک چلتی رہی۔ راستہ کہیں زیادہ مخدوش ہوتا تھا تو ان میں سے کوئی ٹارچ روشن کر لیتا تھا۔ آدھے گھنٹے بعد ہم ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں سے جنگل شروع ہو رہا تھا۔ گھنی خضر جھاڑیوں میں درانی نے اپنا کیمپ لگا رکھا تھا۔ وہاں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر کیکر اور ہول کے خاردار درخت بھی تھے۔ ان درختوں پر بھی درانی کے مسلح آدمی موجود تھے۔ جیپ کے رکتے ہی سے 4 مسلح آدمیوں نے گھیر لیا۔ انہیں دیکھ کر ہمیں لانے والا ایک آدمی بولا، ہمارے ساتھ دوست ہیں، تم درانی صاحب کو اطلاع دو کہ کامران صاحب آئے ہیں۔ کامران صاحب، مسلح آدمیوں میں سے ایک بولا۔ پھر وہ سبھی تیزی سے اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔